बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन में हम बात करेंगे इकोनॉमिक्स के करियर ऑप्शंस और जॉब मार्केट के बारे में। बेटा, पहली बात तो ये समझ लीजिए कि अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ने का फैसला कर लिया है तो ये एक अच्छा फैसला, एक बेहतरीन प्रोग्राम है और ये इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है। ये उन प्रोग्राम में से एक प्रोग्राम है कि जिनको मैं हमेशा एवरग्रीन प्रोग्राम कहता हूँ कि इनमें कभी भी नीचे नहीं आप जाएंगे, ये प्रोग्राम कभी डाउन नहीं होंगे, इसके अंदर कोई ऐसा प्रॉब्लम आने के चांसेस बहुत कम है, इसलिए कि ये प्रोग्राम आपके मुल्क के साथ और मुल्क के सिस्टम के साथ जुड़ा हुआ प्रोग्राम है, पूरी गवर्नमेंट के साथ जुड़ा हुआ प्रोग्राम है। तो जो चीजें गवर्नमेंट के साथ जुड़ी होती हैं, जो चीजें इंसानों के साथ जुड़ी होती हैं, तो वो प्रोग्राम्स, वो करियर्स कभी डाउन नहीं होते। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान की तमाम बड़ी यूनिवर्सिटीज, तमाम महंगी यूनिवर्सिटीज, तमाम अच्छी यूनिवर्सिटीज, उनके टॉप जो 5 प्रोग्राम्स होंगे उनमें इकोनॉमिक्स भी मौजूद है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सारे पढ़े लिखे और समझदार और हर बंदा जो इन चीजों से वाकिफ है वो तो इसको अहमियत देता है कि यार इसको पढ़ना चाहिए। वो 72 लाख की डिग्री लम्स करवाता है और वो कहता है कि भाई हम ये 5, 7, 8 प्रोग्राम कराएंगे और इनमें एक इकोनॉमिक्स होगा। वो जनाब IBA कराची इतनी महंगी डिग्री करवाता है, वो कहता है हम भी इकोनॉमिक्स पढ़ाएंगे। नस्ट पढ़ाता है, वो कहता है हम भी कराएंगे। कौन सा बड़ा इदारा है कि जहां पे इकोनॉमिक्स नहीं है? तो इकोनॉमिक्स की तो जरूरत है। और दूसरी चीज ये है कि हमारी जो जितनी भी लाइफ आगे बढ़ रही है और मुल्क के अंदर जो कुछ भी चल रहा है उसके अंदर ऐसे लोगों की जरूरत है कि जो अच्छे तरीके से इस चीज को जानते हों। इस बात को याद रखें कि सिर्फ डिग्री पे नाम नहीं आपने लिखवाना, बल्कि यह है कि उसके साथ साथ आपने कुछ चीजें भी हासिल करनी है। मसलन आपको क्वांटिटेटिव स्किल आना चाहिए, उसके अंदर अच्छी महारत आपके पास होनी चाहिए। दूसरी चीज ये कि कमर्शियल अवेयरनेस आपके अच्छी होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि तजारती सरगर्मियां, कारोबार, मुख्तलिफ चीजें, कौन सा कारोबार ऊपर जा रहा है, कौन सा नीचे जा रहा है, कहाँ क्या एक्टिविटी, स्टॉक एक्सचेंज में क्या हो रहा है, फलानी जगह क्या हो रहा है, इन तमाम चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर इसी तरह आपको एनालिसिस करना आना चाहिए, प्रॉब्लम को सॉल्व करना आना चाहिए, आपके पास बहुत अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, इंटरपर्सनल स्किल आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। फिर यह है कि IT स्किल भी आपका बहुत अच्छा जरूरी है। और जब आप इन सारी चीजों के साथ अपने आप को तालीमी इदारे से निकाल के मार्केट में लाएंगे तो आपको वेलकम करने वाले बहुत सारे दरवाजे ओपन होंगे। फिर आपको पता चलेगा कि हाँ कितने ऑप्शंस हैं। 27 ऑप्शंस, 27 करियर ऑप्शंस हैं। बड़े करियर ऑप्शंस की बात कर रहा हूं। ये उन एक टॉप पे एक करियर ऑप्शन है ना, तो इसकी नीचे की जितनी लाइन है तो वो भी मौजूद है। यानी अगर एक ऊपर होता है तो कम से कम 5-6 नीचे होते हैं। तो इसलिए इस हायरार्की को भी समझें। तो इतना बड़ा सेटअप होता है और ये 27 को पहुंचना कैसे है, इसके लिए आपको प्लान करना है। ये चीज आपको समझनी है कि ये करियर ऑप्शन मैंने लेना है, ये करियर ऑप्शन कहाँ मिलता है। ये आगे जो मैं जॉब मार्केट आपको बताऊंगा, पाकिस्तान के गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की बड़ी बड़ी कंपनीज के नाम आपको मैं बताऊंगा। तो वो जो कंपनीज के नाम आपके सामने आएंगे, उनके सेक्टर, उनकी डोमेन, सब डोमेन, ये चीजें आपके सामने आएंगी। आपने उनमें से किसी एक को, 2 को, 3 को पिक करना है कि ये है वो कि जो मेरे काम की चीज है, यहां मैंने अप्लाई करना है, यहां इस कंपनी का एनवायरनमेंट मेरे मिजाज के मुताबिक है। तो लिहाजा मेरे अजीजों, सबसे पहले आइए मैं आपको बताता हूं कि आपके पास करियर ऑप्शंस कौन से हैं। तो आपके पास करियर ऑप्शंस जो हैं वो हैं 27। अब ये 27 जो है वो एक बड़ा नंबर आपको लगता है ना, और आप कहेंगे कि हाँ यार 27, हाँ एक एक को समझिए कि वो क्या है, उसका नेचर ऑफ वर्क क्या होता है, क्या काम करने पड़ेंगे। जब आप उस काम को समझ जाएंगे तो इन 27 में से आपको सिर्फ 3 उठाने हैं। कोई 3 उठा लें जो आप समझते हैं कि ये वो 3 ऐसी चीजें हैं कि जो मैं बहुत अच्छे से कर सकता हूं। तो बस बाकी को भूल जाएं, इनको फोकस कर लें कि मैंने बस सिर्फ इनको फोकस करना है। क्यों? इसलिए कि ये मेरे ट्रेड्स, मेरी क्वालिटीज, मेरी एबिलिटीज, मेरे रुझान, मेरी इंक्लिनेशन और मेरी वैल्यूज से मैच करते हैं और इन करियर्स के अंदर जाके मैं बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकूंगा। तो जब आप ये डिसाइड कर लेंगे इन 27 में से, उसके बाद फिर अगला मरहला आएगा कि आपको इदारा कौन सा लेना है।
تو اب آئیے جناب اداروں کی ہم بات کرتے ہیں. تو اداروں میں مختلف سیکٹرز ہیں. مثلا بینکنگ اینڈ فائنانس کا سیکٹر ہے, اور اس کے اندر آپ جائیں گے تو سب سے پہلے تو گورنمنٹ کے بینک ہیں, پھر پرائیویٹ بینک ہیں, پھر اسپیشلائز بینک ہیں, پھر اسلامک بینک ہیں, پھر کمرشل بینک ہیں, پھر آپ کے پاس انویسٹمنٹ بینک ہیں, پھر آپ کے پاس انویسٹمنٹ آرگنائزیشنز ہیں, پھر آپ کے پاس انشورنس آرگنائزیشنز ہیں, پھر آپ کے پاس اس طرح کی یہ ڈیفرنٹ آرگنائزیشنز کے نام آپ کو میں دکھا رہا ہوں. اور یہ مثلا فار ایگزامپل ایک بینک کا میں نام لیتا ہوں کہ جناب نیشنل بینک آف پاکستان, یہ ایک بینک ہے کا نام لے رہا ہوں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پورے ملک کے اندر اس کی برانچز کتنی ہیں؟ پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہیں. میزان بینک پورے ملک میں پھیلا, حبیب بینک پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے, اور ہر جگہ ان کو ضرورت ہے, اور اکانومسٹ کی ہر جگہ ضرورت ہے, اور ہر برانچ میں ضرورت ہے. بس صرف آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا آپ نے اس سیکٹر میں جانا ہے. اگر آپ نے اس کو چوز کیا, آپ کا جو پہلے والا کریئر اس سے مطابقت رکھتا ہے, تو بس اس میں سے لے لیجئے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بینکنگ سیکٹر میرے لیے اچھا نہیں ہے, فائنانس سیکٹر اچھا نہیں ہے, تو بیٹا آپ کے پاس گورنمنٹ کی سائڈ چلے جائیں. اکنامک افیئر ڈویژن ایک منسٹری ہے, ایک بہت بڑی منسٹری ہے, بہت امپورٹنٹ منسٹری ہے, اور یہ ان منسٹریز کے اندر ہے کہ جس کا انٹرنیشنل لنکس بہت زیادہ ہوتے ہیں, اس کے اندر ورتھ اس کی بہت زیادہ ہے, تو لہٰذا اس کے اندر آپ جا سکتے ہیں. اور پھر اسٹیٹ بیورو کے اندر آپ جا سکتے ہیں, وہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے, اور صوبوں کے اندر بھی موجود ہے, وہاں بھی آپ جا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کے پاس اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے, وہاں بہت بڑی کھپت ہوتی ہے. پھر گورنمنٹ کے اپنے بزنسز بھی بہت ہیں, اور وہ بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, آپ ان کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں, ان کو اپروچ کر سکتے ہیں. اور یہ سارے کچھ سی ایس ایس والے نہیں ہوتے کہ بھی سی ایس ایس ہی کریں گے تو ہوگا, وہ ایک آپشن ہے, لیکن آپ کے پاس یہ سارے آپشن ہیں, آپ ان میں جا سکتے ہیں اور ان کو اپروچ کیجیے. اور یہ گورنمنٹ آرگنائزیشن. پھر پرائیویٹ بزنسز ہوتے ہیں, آپ پرائیویٹ بزنسز کے اندر اپروچ کیجیے, اور ان کے اندر آپ جائیے, اور وہاں پہ آپ کے سامنے بڑے بڑے نام بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں. تو پھر آپ کے لیے مسئلہ کیا ہے؟ بیٹا مسئلہ کوئی نہیں ہے, بس صرف ان میں سے آپ کو چوز کرنا ہے. اسی طرح پاکستان میں انٹرنیشنل آرگنائزیشن بھی کام کر رہی ہیں, اور ان میں ورلڈ بینک ہے, یونائٹڈ نیشن, اور ان کی چھوٹی بڑی بہت ساری ادارے کام کرتے ہیں. تو آپ ان کو اپروچ کر سکتے ہیں, اور وہاں پہ ان کا جو سیلری پیکج ہے وہ بھی بہت اچھا ہوتا ہے, فیسلٹیز بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں. اس کے بعد پھر ایک اور ٹائپ ہوتی ہے, وہ ہے تھنک ٹینکس, پالیسی ریسرچ انسٹیٹیوٹس. تو آپ ان میں جا سکتے ہیں, کیونکہ اکنامکس کے لوگ جو ہیں ان کا ایک بہت بڑا کام جو ہے وہ پالیسی ریسرچ انسٹیٹیوٹس کے اندر ہوتا ہے. تو آپ اگر اس کو لیتے ہیں تو آپ ان میں جا سکتے ہیں, مثلا انسٹیٹیوٹ آف پالیسیز IPS, اور اسی طرح بے شمار اور ادارے موجود ہیں. ان کی لسٹ اور نام سارے میں آپ کو دے رہا ہوں, آپ ان کو دیکھیے اور آرام سے سمجھیے, پڑھیے, اور ایک ایک ادارے کی جو پسند آتا ہے اس کے آپ سائٹ پہ جائیں اور وہاں پہ سرچ کریں, آپ کو یہ چیز مل جائے گی. اس کے بعد ہے NGOs, پھر INGOs یعنی نیشنل NGOs جو ہیں ان میں بھی آپ کے لیے بہت آپشنز ہیں, اور انٹرنیشنل NGOs میں بھی آپ کے لیے بہت سارے آپشنز ہیں. اور ان کے بڑے بڑے جو NGOs ہیں ان کو آپ ٹارگٹ کریں. چھوٹی چھوٹی NGOs جو ہیں وہ ہو سکتا ہے آپ کو کچھ نہیں دیں گی, اچھا پیکج بھی نہیں دیں گی. بڑی NGOs کو ٹارگٹ کریں, وہ اچھا پیکج بھی دیں گی. ہاں, وہ ان کا جو سلیکشن پروسیس ہے وہ سخت ہوتا ہے, لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں, ہمت کریں اور ان کو ٹارگٹ کریں, ان میں انشاءاللہ آپ پہنچ جائیں گے. اسی طرح اگر آپ کے اندر کمیونیکیشن بہت اچھی ہے, آپ کے اندر رپورٹ رائٹنگ آپ کی بہت اچھی ہے, ریسرچ بہت اچھی کرتے ہیں, تو پھر آپ میڈیا کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں. ٹی وی چینلز کو ٹارگٹ کیجئے, اخبارات کو ٹارگٹ کیجئے. ان کے پول کے اوپر بھی بہت سارے اکانومسٹ ہوتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ کام کرتے ہیں, تو ان کے بھی پورے نام اور ان کے بھی سب چیزیں آپ کو میں دکھا رہا ہوں. آپ ان کو ٹارگٹ کریں گے تو وہاں سے آپ کو اچھا ریزلٹ آئے گا. اور آخر میں پھر وہ اکیڈیمیا تو ہے ہی کہ کالجز کی ٹیچنگ ہے, کالجز کے اندر یا یونیورسٹیز میں آپ ٹیچنگ کر سکتے ہیں. تو دونوں جگہوں پہ کالج کی ٹیچنگ, یونیورسٹی کی ٹیچنگ بہت اچھی ٹیچنگ ہے, اور وہ آپ کے گھر کے پاس آپ کو مل سکتی ہے. آپ کو اصل کرنے کا کام یہ ہے کہ آپ کے اندر وہ ابیلٹی, وہ کرنٹ ہونا چاہیے کہ جس کے ساتھ آپ اس کو ٹارگٹ کریں, اپلائی کریں. ہاں, آپ کو اپلائی کرنے میں کوئی پرابلم آتی ہے, آپ کو اپنی اسٹرینتھ کو سمجھنے میں پرابلم آتی ہے, آپ کو کسی طرح کا کوئی مشکل پیش آتی ہے, تو جیسے آپ کے لیے ہم نے یہ ویڈیو بنا دی ہے آپ کے کہنے پر, اسی طرح ہم اس چیز کو آپ کی اس ضرورت کے مطابق ایک اور ویڈیو بھی بنا دیں گے, اور آپ کی اس مشکل کو انشاءاللہ وہ بھی ہم دور کر دیں گے. لہٰذا میرا آبجیکٹو صرف یہ ہے کہ آپ کامیاب ہو جائیں, آپ اپنی ٹھیک جگہ پہ پہنچیں, جس کام کے لیے آپ اس دنیا میں آئے ہیں وہ کام آپ کو مل جائے,
اور آپ اپنی زندگی کو انجوائے کریں۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔